السلام علیکم ناظرین، میں تافتان ہاؤس سے بات کر رہا ہوں. ہم 14-15 دن سے یہاں پر پھنسے ہوئے ہیں تافتان ہاؤس میں، اور ہمیں ان خیموں میں انہوں نے رکھا ہوا ہے. رات کو اتنی شدید سردی ہوتی ہے اور ٹھنڈی ہوائیں ہوتی ہیں کہ یہاں پر رہنا انتہائی مشکل ہے. اور ہمارے ساتھ یہ حشر ہو رہا ہے، یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، مزدورات ہیں. یہ آپ دیکھیں ہوا دیکھیں کتنی. یہ ہم دوسری ناقص صورتحال یہ آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ واش روم ہے ہمارے لیے، یہ کسی کو ناشتہ ملا ہے؟ صبح ناشتہ صرف بسکٹ دیا، چائے بھی نہیں دی. اس کے بعد یہ واش روم دیکھ لیں، یہ ہمارے حالات ہیں یہاں پر. اور انہوں نے کسی کو کوئی بیماری نہیں ہے، کوئی کرونا نہیں. بابا جی آپ کو صبح ناشتہ ملا ہے؟ بعد میں کوئی آواز بلند کرے تو اس کو پکڑ کے کہتے ہیں یہاں آپ کو کرونا وائرس آ گئی ہے، اور اٹھا کے اسے لے جاتے ہیں. یہ واش روم کے حالات ہیں. یہ عورتیں بچے دیکھیں یہ کس طرح پریشان ہے. بھائی جان کیسے آپ یہ حالات یہاں پر؟ بہت گندے نے جی حالات، اتنے نہ کھانا ٹائم سر، نہ کوئی گل، نہ باہر گندگی دیکھو کتنی. یہ دیکھیں اس حالات میں اب دن کو اتنی تیز ہوائیں چل رہی ہیں تو رات کو ہمارے کیا حالات ہوں گے یہاں پر. یہ دیکھیں تمبو بھی اکھڑ کے گر گئے ہیں.